परीज़ाद हूँ, माँ की आँख का तारा हूँ मैं। परीज़ाद हूँ, बहन को सबसे प्यारा हूँ मैं। सभी अपने बेगाने हैं प्यारे मुझको, मगर एक निगाह मोहब्बत का मारा हूँ मैं। मैंने सारी जिंदगी एक नजर की तमन्ना में गुजारी है, एक प्यार भरी नजर। ज़माने में सबका हूँ मान रखता, मैं खुश हूँ सारा जहान रखता। मुयस्सर हूँ इतना कि जो भी चाहे, इल्ज़ाम वो मुझ पे है आन रखता। मगर मैं फिर भी हूँ मान रखता, और बंद हूँ अपनी ज़ुबान रखता। है दिल में अपने वो शैतान रखता, ज़माने में ऊंची मगर शान रखता। हकीकत गर उसकी मैं दरमियान रखता, तो लोगों को उससे मैं हैरान रखता। मैं हर एक से धुतकारा गया हूँ, गैरों से अपनों से मारा गया हूँ। राहों से दुश्वार गुजारा गया हूँ, फिर छोड़ के शहर बेचारा गया हूँ। जहाँ भी गया मैं, हर नई जगह में, अनोखे मिले लोग, जिन्हें थे बहुत रोग। किससे मेरी उल्फत के जो मरकूम है सारे, आ देख तेरे नाम से मौसूम है सारे। शायद ये ज़र्फ है जो खामोश हूँ अब तक, वरना तो तेरे ऐब भी मालूम है सारे। सब जुर्म मेरी ज़ात से मंसूब है मुहसिन, क्या मेरे सिवा इस शहर में मासूम है सारे। शायर था कोई तो कोई बदमाश, बबली बदमाश। कदरदान कोई तो कोई अय्याश। किया तंग किसी को बर्दाश्त, बिछड़ना न पड़ता उनसे ऐ काश। मगर जिंदगी को तो आगे था बढ़ना, मुझे अब नई एक सीढ़ी पर चढ़ना। जो सीढ़ी चढ़ा मैं वो मंजिल की थी, खतरा था जिसमें मुश्किल भी थी। मगर खौफ दिल में मैं लाया नहीं, जरूरी था जो हो छुपाया नहीं। जो जिम्मे था मेरे निभाया उसे, जो मालिक था सब कुछ बताया उसे। वो कहाँ जाती है, किस किस से मिलती है, सारी रिपोर्ट चाहिए मुझे। काम मेरे जो भी हिस्से में आया, लगन से किया वो रहा बन के साया। इल्तिजा मेरे आगे मगर जो भी लाया, मैं चाह के भी इनकार उसे कर न पाया। चलूं साथ जिसके तो साथ हो निभाता, जो मरना उसे हो मैं हाजिर हो जाता। मुहाफिज था जिसका मददगार हूँ मैं, उसी का है कहना गुनहगार हूँ मैं। ये ना सारी गलती इसकी है। इसको पता था मैं अपनी सहेली से मिलना चाहती हूँ, उसने मुझे बातों में जरा से इनाम और थोड़े से पैसों के लिए ये मुझे यहाँ तक ले आया। मुझे तो लगता है ये आपके दुश्मनों के साथ मिला है। झूठा है सच्चा है मुजरिम है कौन, चलो मैं ही हाजिर हूँ देने को खून। नहीं ना बिना पछता कर यहाँ लाया हूँ। जीने और मरने की इस कशमकश से है कातिल भी बेबस हुस्न की कशिश से। जो होना नहीं चाहिए फिर हुआ सब, मट्टी में एक और मिली दास्तां जब। गुजरता गया ये वक्त भी रफ्तार के साथ, खेलते हुए खेल हम चार के साथ। मुआमला अजीब था हर किरदार के साथ,
میں چلتا رہا خاموش بس یار کے ساتھ. وقت آیا جب آخری شام تھا ملنا، کسی اور کی محنت کا انعام تھا ملنا. میں اپنا گھر تمہارے نام کر دیا اور تمہارے لیے اتنا کچھ چھوڑ کے گئے کہ تمہاری آنے والی 7 نسلیں آرام سے بیٹھے کھانا کھا سکیں. جو اسیری میں کتابوں نے سکھایا اس سے نئی پہچان ایک نیا نام تھا ملنا. پھر بند ہوئی وہ کتاب کے جس کا سیاہ ہر باب تھا. میرا نصیب اب پوری طرح بدلنے کو بےتاب تھا. پھر ہوئی صبح اس دن کی جب انداز ہی سب نرالا تھا. خادم تھا جن کا میں کبھی اب میں ان سے اعلیٰ تھا. میں بھلا کہاں تھا قابل، کہاں میں قسمت والا تھا. دھتکارا گیا پریزاد وہ جو رنگ روپ میں کالا تھا. وہی ہوں میں تو پریزاد اب بھی. پھر بدلے ہیں کیوں انداز یہ، سمجھا جسے تھا اختتام حقیقت میں تھا آغاز یہ. کہا تھا کسی نے دولت ہے سب کچھ، کھلا ہے مجھ پہ اب راز یہ. خود کو اتنا امیر کرو کہ یہ جو تمہاری شخصیت کے عیب ہے نا، دنیا کو سٹائل لگنے لگے. وہی ہوں میں تو پریزاد اب بھی. ہو سکے تو معاف کر دینا مجھے. جو مجرم سمجھتے تھے شرمسار کیوں ہیں، محبت جو کرتے تھے بیزار کیوں ہیں. زندگی سے اب اتنے لاچار کیوں ہیں، جو نظریں ہیں مجھ پہ طلبگار کیوں ہیں. وہی ہوں میں تو پریزاد اب بھی، ہے مجھ کو سارا صحیح یاد اب بھی. مخلص تھے جو مہربان تھے مجھ پہ، وارتے جو اپنی جان تھے مجھ پہ. جن کے بہت احسان تھے مجھ پہ، ہیں میرے اندر وہ آباد اب بھی. ہوں وہی میں تو پریزاد اب بھی. یوں وقت نے اپنا آپ دکھایا، ملا تھا جن سے برے دنوں میں ان سے پھر ایک بار ملایا. ملتے گئے وہ لوگ پرانے، مخلص تھے جو کسی زمانے. سامنے وہ بھی آ گئے اب، آئے تھے جو کبھی ڈرانے. دیکھ بھی جن کو سکتا نہ تھا، اب ملنا چاہتے کسی بہانے. میں آپ سے رابطہ رکھ سکتی ہوں؟ یہ میں نہیں ہوں دولت ہے، آئے ہیں جو اب ساتھ نبھانے. آپ آج بھی اس پرانے پریزاد سے ملنے نہیں آئے. ذلت اور عزت، یہ شہرت اور دولت، چاروں طرف سے ہے جو حفاظت. یہ مجھ کمزور کی جو ظاہری ہے طاقت، نہیں ہے یہ فطرت نہیں میری عادت. میں اس دنیا کا نہیں ہوں انسان، ہے میری منزل دور بیاباں. ضرورت نہیں اب میری یہاں، منتظر ہے ایک اور جہاں. تھک گیا ہوں. اس دور نے مجھ کو تھکا دیا ہے، مجھ کو مجھی سے جدا کیا ہے. آج خود سے خود کی ملاقات ہوئی تو نظریں چھپا لی تم نے. اپنا آپ گنوا بیٹھا ہوں، عمارتوں میں چھپا بیٹھا ہوں. میں تو تھا آزاد پنچھی، پھر میں کیوں یہاں بیٹھا ہوں. چلا ہوں اپنے مسکن کو اصلی پریزاد کے ساتھ.
دل کے اندر چین لیے اور ایک فریاد کے ساتھ یادیں اپنی چھوڑ کے اور کسی کی یاد کے ساتھ خاموشی ان پہاڑوں کی ایک خانہ آباد کے ساتھ مستقل ہے رہنا یہاں اپنے پریزاد کے ساتھ خاموش پریزاد کے ساتھ بے بس پریزاد کے ساتھ